محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے تمام جہان والوں کے لیے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنے بھائی کی ضرورت کو پوری کرے گا اللہ اس کی ضرورت کو پوری کرے گا۔ آئیے اس 12 ربیع الاول یعنی یوم رحمت کے دن ہم مخلوق خدا میں سے کسی نہ کسی کے ساتھ رحمت کا سلوک یا کام ضرور کریں گے۔